बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक ज़ेर तामीर इमारत से और इस ज़ेर तामीर इमारत से एक ख़ातून की लाश के टुकड़े बरामद हुए। इस जुर्म में शौहर को ससुराली रिश्तेदारों समेत गिरफ़्तार तो कर लिया गया, लेकिन कहानी इतनी सादी नहीं है। कहानी हमारे मुआशरे की भी है और कहानी उस जुल्म और सितम की है जो हम देख रहे हैं, और ख़ास तौर पे हमारे मुआशरे के अंदर ये जो इस वक्त इस कदर मैं कहूँगी कि पता नहीं क्या दिल सख्त हो गए हैं और किस कदर एक ही तरीका, एक ही पैटर्न के ऊपर कत्ल शुरू हो गए हैं, इसी तरह से लाशों के टुकड़े करके फेंक देना। अच्छा, मैं ये आपको बताऊँ कि ये कोई नई चीज़ नहीं है। हम परेशान हो जाते हैं जब हम सुनते हैं कि किसी की गला काट के फेंक दिया गया, जिस्म के टुकड़े कर दिए गए। कभी फ्रिज से जिस्म के टुकड़े मिलते हैं तो कभी बक्सों में से जिस्म के टुकड़े मिलते हैं। ये एक पैटर्न है किलिंग का। क्योंकि मैं क्राइम रिपोर्टिंग करती हूँ और ऐसे में इस तरह की स्टोरीज़ को मुझे एक्सप्लेन करना पड़ता है। कभी कभी आप कहते होंगे कि किस तरह की कहानियाँ लेकर बैठ जाते हैं। बहुत सी और स्टोरीज़ भी हम रिपोर्ट करते हैं, लेकिन चूँकि हमारे इर्द गिर्द क्राइम बहुत ज़्यादा है तो रिपोर्ट करना पड़ता है। ये एक पैटर्न ऑफ किलिंग है जिसके अंदर लोगों को जब कत्ल किया जाता है तो उसके बाद उनके टुकड़ों को या तो ये किया गया, जैसा एक हमारे हमसाय मुल्क में जो एक वाक़या पेश आया था जहाँ पे खातून को कत्ल करने के बाद जो शख्स की दोस्त थी उसने उसका बॉडी के पार्ट्स जो हैं जंगल में जाके जगह जगह फेंक दिए। उसके बाद कुछ ऐसे वाक़यात होते हैं जिसमें एक टुकड़ा एक शहर में, दूसरा टुकड़ा दूसरे शहर में, लेकिन फिर कुछ अगर मिल जाता है तो उसके बाद फिर केस जो है वो शुरू हो जाता है। एक दफ़ा इसी तरह से लाश के टुकड़े फेंके गए तो वहाँ पे कुत्ता पहुँच गया। कुत्ते ने जब उस जिस्म के टुकड़े को खाना शुरू किया, किसी ने देखा, रिपोर्ट किया गया और इस तरह से ये चीज़ें सामने आ जाती हैं। और फिर अब साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि अब आपका ज़ाहिर सी बात है आपके अंगूठे से आपका बायोमेट्रिक और इन चीज़ों से भी आपकी शनाख्त हो जाती है। तो ये चीज़ें भी, लेकिन अब इन चीज़ों को भी किल करने की कोशिश की जाती है क्योंकि कातिल जो है अपनी शातिराना और अपनी वहशियाना जो सलाहियतें उनको इस्तेमाल करता है। अब यहाँ पर जो ये वाक़या हुआ ये मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि ये एक ख़ातून है जिसके जिस्म के 18 टुकड़े जो है पुलिस अभी तक बरामद कर चुकी है। और ये ख़ातून जो है इसका शनाख्त जो है रेबेका के नाम से हुई है और कबायली बरादरी से इसका ताल्लुक़ है। इसकी शादी जो है एक माह कबल एक मुसलमान नौजवान दिलदार अंसारी से होती है और दोनों ने घर से भागकर शादी की थी। ये शादी दिलदार की भी यानी कि उस शख्स की भी दूसरी शादी थी, जबकि ये रेबेका जो है ये पहले इसकी एक 5 साला बेटी भी है। लेकिन बड़ी माज़रत के साथ मुझे ये चीज़ें बतानी पड़ती हैं, हमारे मुआशरे का हिस्सा तो नहीं है, लेकिन इस खातून की पहले शादी नहीं हुई थी बल्कि एक रिलेशनशिप की वजह से इसकी ये बेटी थी। और ये बेटी जो है उसके बाद इसने इस शख्स से शादी की, अपना मज़हब तब्दील किया, मुसलमान हुई और उसके बाद ये दोनों जो है ये घर से भाग कर इन्होंने शादी कर ली। अच्छा, अब पुलिस ने इस वक्त तो दिलदार समेत 10 लोगों से पूछगिछ की है, उन्हें जेल में बंद किया है। लेकिन अभी जो चीज़ें सामने आ रही हैं ये बताया जा रहा है कि रेबेका का कत्ल जो है 16 दिसंबर की रात को किया गया था। और पहली नज़र में ऐसा ही लगा पुलिस को। पुलिस के मुताबिक कि इसका शौहर जो है वो इसमें मुलविस नज़र आ रहा है, लेकिन कुछ दिन पहले वो अपनी बीवी के लापता होने की रिपोर्ट दर्ज कराने भी पुलिस स्टेशन आया था। आम तौर पर मुलजिम जो है वो अवॉइड करता है, लेकिन इसने पुलिस स्टेशन में जाके अपनी बीवी की रिपोर्ट जो है वो भी कराई थी, जबकि ये भाग कर शादी करके गए थे। ये चाहता तो रिपोर्ट ना भी कराता, चीज़ को छुपाए रहने देता, लेकिन ये आकर रिपोर्ट करा चुका था। अब जो वालदा है इस लड़की की, जाहिर सी बात है वो भी परेशान है अपनी बेटी के लिए। लेकिन रेबेका का कत्ल जो है ये लग ऐसे रहा है कि एक साजिश के तहत किया गया। लाश के अज़ा जो है करीबी सेंटर में फेंक दिए गए। अब जो चीज़ें सामने आ रही हैं वो ज़रा मैं आपको आहिस्ता आहिस्ता बताती हूँ। रेबेका की बहन जो है वो सामने आई है क्योंकि उसकी वालदा जो है वो जो ज़ुबान बोलती हैं वो समझ नहीं आती, तो उसने जो रिपोर्टर को बातें बताई हैं वो आपको बताती हैं। उसने कहा कि दिलदार यानी कि उसकी बहन का जो शौहर है उसने उन्हें फ़ोन पर उनकी बहन की गुमशुदगी की इतला दी थी। उस दिन यानी कि 17 दिसंबर की शाम को थाने से भी फ़ोन आया कि एक लाश मिली है, शनाख्त के लिए आ जाओ। उसी रात वो कहती है कि पुलिस ने लाश की वीडियो और तस्वीरें हमें भेजी, हमने दाएँ हाथ की उंगली देख कर पहचान लिया। फिर अगले दिन वो कहती है कि जब हम थाने गए तो कपड़े देखकर हमें यकीन हो गया कि ये मेरी बहन ही है, क्योंकि लाश के बहुत से टुकड़े थे। तो टुकड़ों में से उसने अपनी बहन की जो हाथ की तस्वीर है और अपनी बहन के जो कपड़े हैं उसको देखकर उसने पहचाना। अच्छा, वो कहती है कि मेरी जो बहन है अपनी बहन के बारे में बताती है कि इसकी पहले कहीं दोस्ती थी और फिर इसकी ये बेटी पैदा हुई, लेकिन उसकी पैदाइश के बच्ची की पैदाइश के कुछ ही दिन के बाद वो शख्स जो है उसकी बहन को छोड़कर चला गया। अब उसकी माँ भी यानी कि बच्ची की माँ भी जो है वो चली गई है और उसकी बहन कहती है कि मैं इस बच्ची की परवरिश कैसे करूँगी, क्योंकि वो बच्ची जो है वो उसकी बहन की है, लेकिन अब इनको यानी कि इसकी बूढ़ी माँ को और इसको उस बच्ची को पालना पड़ेगा। अच्छा,
دلدار کے جو گھر والے ہیں ان کے بارے میں اس کی بہن بتاتی ہے کہ اس کا کوئی جھگڑا تو کبھی نہیں تھا، نہ کبھی اس نے ہمیں بتایا ایسا کچھ، وہ گھر چھوڑ کے بھاگ گئی تھی، لیکن ایسی کوئی بات اس نے نہیں کہی، بلکہ وہ یہی کہتی تھی کہ وہ مجھے بہت اچھے سے رکھے ہوئے ہیں۔ ریبیکا کے 6 بہن بھائی ہیں جن میں وہ تیسرے نمبر پر تھی، اور اس وقت وہ اس انصاف کے منتظر بھی ہیں، بہت سی مشکلات کا شکار بھی ہیں۔ ابھی اس وقت جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہاں پر ایک یہ بھی چیز سامنے آ رہی ہے کہ ان کے فیملی کے اندر بہت سے پرابلمس ہیں۔ ان کے 3 جو بہنیں، وہ ابھی پچھلے دنوں 13 دسمبر کو ایک ہوٹل پر شبہ ہوا تھا جہاں پر کچھ غلط کام ہو رہے تھے، وہاں پر جب پولیس نے چھاپہ مارا تو وہاں سے اس کے 3 بہنیں جو ہیں 2 بہنیں جو ہیں اس کی وہاں سے پکڑی گئی تھیں، اور ان کو پھر چائلڈ ریفارم میں بھیجا گیا تھا کیونکہ ان کی عمر جو ہے وہ 13 سال سے کم تھی، مائنرز تھے۔ تو اس طرح کا ماحول ہے ان کے گھر کا جہاں پر کوئی مادر پدر آزاد آپ سمجھ سکتے ہیں ایک طرح سے، یا پھر شاید کوئی پوچھ گچھ نہیں ہے۔ اور اس کے بعد یہ بتاتی ہے کہ اس کی 2 بہنیں جو ہیں وہ چائلڈ ریفارم میں ہیں، ان کو بھی ہم واپس حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور ایسے میں ہمارے اوپر ایک اور یہ بڑی مصیبت جو ہے آن گری ہے، اور ہماری بہن جو ہے اس کا جو معاملہ ہے وہ بھی آپ کے سامنے۔ اچھا، اب ریبیکا جو ہے اس کے بارے میں پولیس یہ خدشہ ظاہر کر رہی ہے کہ یہ آپسی رنجش کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے، اور اس کے بھائی کو بھی اس وقت پولیس نے پکڑ لیا ہے۔ لاش کے ٹکڑے جو ہیں وہ پوسٹ مارٹم کے لیے بھیجے گئے ہیں، اور اس میں بہت سے لوگوں کے نام ہیں جن کے اندر دلدار انصاری جو ہے FIR میں اس کا بھی نام ہے، اور ساتھ میں اس لڑکی کے بھائی کا بھی نام ہے کہ شاید رنجش کی وجہ سے اس کے بھائی نے اس کو قتل کر دیا ہوگا۔ دلدار انصاری کا بھائی ہے عامر انصاری، اس نے پولیس کو بتایا کہ دلدار کی پہلی شادی جو ہے وہ سریجہ خاتون سے ہوئی تھی، اور سریجہ خاتون کا نام بھی FIR کے اندر ہے، یعنی کہ دلدار کی پہلی بیوی۔ 2 سال قبل وہ کہتا ہے کہ اس نے ریبیکا پہاڑن سے شادی کی تھی، لیکن گھر والوں کو یہ بات پسند نہیں آئی۔ اس کے بعد دلدار جو اسے لے کر بنگلور چلا گیا۔ اب ہوا کیا کہ جب دلدار اس کو لے کر بنگلور گیا تو اس کے بعد واپس اپنے گھر آتا ہے، اور اس کے بعد جب وہ اپنے گھر آتا ہے تو اس کے گھر میں بہت لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں۔ لوگ ریبیکا کو پسند اس لیے بھی نہیں کرتے کہ وہ غیر مذہب سے تھی جبکہ اس نے اپنا مذہب تبدیل کیا، لیکن اس کے بعد وہ اس کو اس لیے بھی نہیں پسند کرتے تھے کہ اس کے ساتھ ایک اور بچی تھی، اور وہ بچی جو ہے ایک ایسے ریلیشن شپ سے تھی جس کی وجہ سے لوگ بالکل نہیں پسند کرتے تھے گھر والے، اور ان کے گھر میں بہت لڑائی جھگڑے ہوتے تھے۔ ان لڑائی جھگڑوں کی وجہ سے وہ دوبارہ سے اپنی بیوی کو ساتھ وہاں سے لے کر دوبارہ غائب ہو جاتا ہے، اپنے گھر کے بجائے ایک کرائے کا مکان لے لیتا ہے، اور واقعے سے 15-20 دن پہلے دلدار جو ہے ریبیکا کے ساتھ دوبارہ سے گھر واپس آتا ہے، تو دوبارہ سے ان کے گھر میں بہت زیادہ لڑائی جھگڑے جو ہے وہ شروع ہو جاتے ہیں۔ دلدار کی جو والدہ ہے، یعنی کہ اس لڑکے کی جو والدہ ہے مریم، وہ کہا جا رہا ہے کہ ایک سوچے سمجھے سازش کے تحت انہوں نے اس کو راستے سے ہٹانے کی کوشش کی، کیونکہ وہ دلدار کی پہلی بیوی کو پسند کرتی تھی، وہ چاہتی تھی کہ وہ اسی کے ساتھ بسا رہے، اور اس نے اپنی پہلی بیوی کو بھی طلاق نہیں دی تھی، تو وہ چاہتی تھی کہ یہ معاملہ جو ہے اسی طرح سے ٹھیک ہو جائے اور کسی طرح سے ریبیکا کو راستے سے ہٹایا جا سکے، اور اس کے لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ اپنے بھائی کا اس نے استعمال کیا اور ان کے گھر اس کو چھوڑ آئی۔ اس کے ساتھ ہی لاش کو غائب کرنے کے لیے اپنے بھائی کو 20,000 روپے بھی ایڈوانس میں دیے، اور ان کا گھر جو ہے بھائی کا تھوڑے سے فاصلے پہ تھا، یعنی کہ جو لڑکا ہے اس کی ماں نے اپنے بھائی کے ساتھ مل کر اپنی بہو کو راستے سے ہٹانے کا یہ پورا پلان کیا۔ ابھی تک پولیس کی جو فائنڈنگ ہے وہ یہ ہے۔ اچھا، ریبیکا کو اس کے گھر پہنچانے کے بعد، یعنی کہ اپنے بھائی کے گھر پہنچانے کے بعد ساس نے یہ افواہ پھیلائی کہ ریبیکا کہیں غائب ہو گئی ہے۔ تب اس نے شوہر نے 17 دسمبر کو شام 5:45 پہ وہاں پر ایک اطلاع ملتی ہے پولیس اسٹیشن میں، اور کیونکہ 16 کو اس کا شوہر جو ہے وہ درخواست دے چکا ہوتا ہے، 17 کو پتہ لگتا ہے کہ ایک محلے میں ایک زیر تعمیر مکان تھا جہاں پر کچھ کتے آپس میں لڑ رہے تھے، جہاں ایک لاش کے ہونے کا خدشہ تھا، اور وہاں پہنچ کر دیکھا گیا کہ لاش کے بہت سے ٹکڑے تھے، اور پھر اس کی شناخت جو ہے وہ دلدار انصاری نے بھی کی، اور پھر اس کی بہن نے بھی اس کی شناخت کی۔ ریبیکا کی لاش کے کچھ حصے قریبی علاقے سے ملے، پھر وہاں دلدار کے ماموں کا گھر تھا، یعنی کہ اس کے ماموں کے گھر کے پاس سے یہ کچھ ٹکڑے ملے، پھر پولیس کو اس گھر سے، یعنی کہ اس کے ماموں کے گھر سے خون آلود کپڑے بھی ملے، اور وہاں پر پولیس نے اپنا پہرا بھی لگا دیا ہے۔ اچھا، اس کے بعد دلدار کے گھر پر اس وقت کوئی نہیں ہے، 8 پولیس اہلکار وہاں پہ پہرا دے رہے ہیں، اور دکاندار اور دلدار کے پڑوسی مظفر انصاری جو ہیں انہوں نے بتایا کہ یہ لڑکی آنے کے بعد سے اس گھر میں کافی لڑائی جھگڑے ہو رہے تھے، یعنی کہ اہل محلہ بھی بتا رہے ہیں، اور جہاں تک اس واقعے کا تعلق ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم ساتھ رہتے ہیں لیکن ہم نے ایسا کچھ نہیں سنا کہ پتہ لگا ہو کہ کسی کے ساتھ بہت زیادہ ظلم ہو رہا ہے یا کسی کو اس طرح قتل کیا گیا ہوگا، تو اس طرح کی کوئی بات جو ہے وہ سامنے نہیں آئی ہے۔ البتہ
اس وقت یہ معاملہ جو ہے وہاں پہ اس لیے بھی سنگینی اختیار کر گیا ہے، ہمارے ہمسائے ملک کا یہ واقعہ ہے کہ ایک غیر مذہب لڑکی تھی اور اسے اسلام قبول کیا، اور آپ کو پتہ ہے کہ اسلام قبول کرنے کے بعد وہاں پہ تھوڑا سا ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کے ساتھ جو ایک رویہ ہے وہ ایک مائنورٹیز والا رویہ ہے ان کے ساتھ، اور مائنورٹیز کے ساتھ خاص طور پہ مسلمانوں کے ساتھ وہاں پہ سلوک ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ عرصے سے کچھ اچھا نہیں ہو رہا۔ ابھی جمعے کی نماز بھی رکوا دی گئی، کچھ اور بھی واقعات اس طرح کے رپورٹ ہوتے رہتے ہیں، لیکن ایسے میں ایک لڑکی کا مسلمان ہونا اور پھر ایک مسلمان کے گھر میں اس کا مارا جانا جو ہے یہ ایک سنگین رخ اختیار کر گیا ہے۔ ریبیکا کی سٹوری اپنے انجام کو کس طرح سے پہنچے گی جو بھی ہوگا میں آپ کو اس بارے میں رپورٹ کروں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔